वेलकम बैक नाज़रीन, प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। अज़हर साहब बताइएगा, वाज़ेह तौर पर अभी भी एक काम की कैफियत है, लोग ये जानना चाहते हैं कि आईनी तरमीम के बाद सुप्रीम कोर्ट की जो है वो हैसियत क्या रह जाएगी। दूसरी जानिब जो है वो जजेस के तरीक़े कार में जो तब्दीली की बात हो रही है वो कितना जो है वो मौसर साबित होगा। बहुत शुक्रिया, मैं हैरान हो रहा हूँ। वैसे पता नहीं, असल में चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी अंग्रेजी में तो शायद पढ़ा, उर्दू में नहीं पढ़ा, या उर्दू में पढ़ा, अंग्रेजी में नहीं पढ़ा। वो तो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट जो है ना, वो तो 6 साल के लिए बननी थी और उसको सिनेरियो कुछ और था, रीजंस कुछ और थी कि डिक्टेटरशिप को या बाकी सारे को अदालतें जो है ना वो प्रोटेक्शन दे देती थी। होता यही था, हालांकि हमारी पार्लियामेंट 270 में यही तो करती रही है। लेकिन ये जो बैठकर कौम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगा दिया, जब 26वीं तरमीम आई ना, बड़े ढोल बजाए कि जनाब हम अदालती निजाम ऐसा ले गया, लोगों को इंसाफ दहलीज में मिलेगा, तेज तरीन इंसाफ होगा। उल्टा दरवाजे बंद कर दिए। यानी यहाँ बैठ के मुख्तलिफ महकमे देख लें, सीसीडी बंदे मार रही है, एंटी करप्शन। यानी अब आप देखा कभी सरकारी महकमों में इतनी करप्शन होते हुए? यानी आपने FIA से काम लिया, उसका पता लगा जनाब वो तो बैठे पैसे बनाते फिर रहे। नैब आपने खत्म कर दिया, सारे दायरे तो अकाउंटेबिलिटी तो खत्म कर दिया आपने। तो एक हार्ड स्टेट की तरफ जा चुके हैं। तो असल समझना है दिक्कत क्या थी। दिक्कत थी कि अदालतें जो है ना इनका एहतसाब करती थी, इनसे पूछती थी। अब क्या है, हमारी अदालत हमारी मर्जी। मकसद क्या है? यानी कभी किसी पूरी दुनिया में देश सुना है कभी कि सुप्रीम कोर्ट के ऊपर भी कोई कोर्ट होती है? ये कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट क्या खुदा रहा है यार, मजाक है। हीरे जो आरत लगे हुए हैं। सर आप कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट को मजाक कह रहे हैं। यहाँ पर आप 26वीं और 27वीं तरमीम की बात कर रहे हैं। फैसल वावडा साहब कह रहे हैं कि मैं तो 28वीं तरमीम का भी सोच के बैठा हुआ हूँ। ओहो, वो तो 40वीं तरमीम तक सुन लिया मैंने। अब क्या मजाक हो गया? यानी आप गौर कर रहे हैं। देखें, हमें अपने लफ्जों में जुल्म के साए आइन के कमरे में उतरे, हक की सदाओं को खामोश कर दिया, लूट मार ने धड़कने संभाल ली और वफादारी को गद्दारी का नाम दे दिया। हर तरमीम ने ताकत के खेल को आगे बढ़ाया, तहरीर बदल कर तकदीर छुपाई गई, कलम ने रोते हुए लिखा और कानून ने अपनी आंखें बंद कर ली। मुझसे क्या पूछते हैं आप? खुदारा हम वकालत में, यानी पहली दफा हम सोच रहे हैं, हम तो देख रहे हैं ना हमारे सामने तबाही और बर्बादी कौन कर रही है? सियासी जमातें कर रही हैं। ये हाल आइन का कभी डिक्टेटर ने नहीं किया कि जो ये लोग करने जा रहे हैं। यानी मुझे एक बड़ी सिंपल सी बात है कि क्या इलेक्शन लड़के आए थे कि आइन में हमने ये तरमीम करनी है क्या? अब यानी ये तरमीम इतनी है, अच्छा चलो बुढ़ियो, हम तो तरमीम है वो 52 आर्टिकल कर रहे हैं। आवाम को पता है सोशल कॉन्ट्रैक्ट है, सोशल कॉन्ट्रैक्ट आवाम के साथ है। आप कौन होते हैं लड़के तरमीम करने वाले? सदर को तो आपका हयात तरमीम देखिए, जहां तक किसी कॉन्स्टिट्यूशन मुद्दे को आप प्रोटेक्शन देना चाहती हैं, आप बिल्कुल दे लें, किसने कहा नहीं दे। लेकिन आप तायात की बातें और इस तरह की बातें रख करके आप पूछ नहीं सकते हैं। क्यों नहीं पूछा जा सकता? यानी आप एक बंदा कत्ल कर दे जी, आप कहेंगे नहीं भी ना हो, किसी ने भी आप करने क्या जा रहे हैं? आपको समझना है, आपको यही शोर पड़ा यहाँ पर आवाम को ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया जी, एग्जेक्टिव मजिस्ट्रेट सिस्टम ला रहे हैं जी, हम NFC अवार्ड के पीछे। लेकिन ये नहीं पता था कि पीछे इतना गंद और इतना कीचड़, यानी जिससे होना क्या है। आप गौर करें इन चीजों के ऊपर। इनमें से कोई एक तरमीम बता दे कि जिससे इंसाफ आम आदमी को मिल जाएगा। सही, चले ठीक है, मैं बिल्कुल इसका जवाब ले लूंगा। हारिस नवाज साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हारिस साहब, वाज़ेह तौर पर बताइएगा, ये नैब का इदारा जो है वो खत्म करने की बात जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने तजवीज़ सामने रखी है। आप भी नैब से जो है वो माजी में मुंसलिक रहे हैं। ब्रिगेडियर साहब, आपको क्या लगता है कि वाकई कोई तब्दीली हो सकती है कि किसी एहतसाब कमीशन या फिर इस तरह का कोई इदारा बना के, एक गैर जानिबदार इदारा बना के जो है वो उसको रिप्लेस कर दिया जाए नैब से? देखें, इस वक्त नैब का अदारा एक वाहिद ऑटोनोमस है जिससे कम अज कम उसका डर तो है और वो काम भी करें, बल्कि अभी काफ़ी तक उसके विंग्स को क्लिप कर दिया गया है। बट बेसिकली बनाया इसलिए गया था ये नैब का अदारा जिसमें वॉलंटरी रिटर्न थी और प्ली बार्गेन थी। वॉलंटरी रिटर्न में ये होता था, इसका पर्पस है कि लोगों से लूटा पैसा वापस लेकर आओ, बजाय 10 साल के लिए लिटिगेशन में जाएं, केसेस चलें। ये अदर सदीक साहब को सुन भी रहे होंगे। वॉलंटरी रिटर्न में ये होता था जी, आपने 1 करोड़ रुपया लूटा, आप 1 करोड़ रुपया वापस कर दें, आपको छोड़ देते थे। कम अज कम 1 करोड़ वापस आ गया इमीडिएटली। सही। प्ली बार अब ये इन्होंने खत्म कर दिया। हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट ने सोचे समझे बगैर कि जी इसके बाद अब प्ली बार्गेन में क्या, अगर एक कहता है जी हाँ जी मैं पैसा देता हूँ 2 करोड़ रुपया जो मैंने लिया था, लेकिन साथ ही क्या होता है, वो कॉन्ट्रैक्टर गवर्नमेंट का काम कभी नहीं कर सकता। अगर गवर्नमेंट मुलाजिम है तो उसकी जॉब चली जाएगी, जॉब दरख्वास्त फारिग हो जाएगा।
اس سے زیادہ وہ کہتے ہیں جی میں 10 سال کیس کو لٹکاتا ہوں, کیس لڑتا رہے, ہو سکتا ہے میں بچ ہی جاؤں گا. تو ہم نے خود بخود پھر اس کے بعد سسٹم لگا دی اتنا کروڑوں کا ہوگا تو کر سکیں گے. یس, وہ میں آئی ڈو ایگری کہ یہ جو نیب نے شروع کیا تھا جی, ایک کلرک کے لیے, ایک تپے دار کے لیے, پٹواری کے لیے اس کو کیسوں میں ڈالے تھے. آپ رکھ لیجیے 20-25 کروڑ سے کم کا کیس نہیں ہوگا. گورنمنٹ ملازم کے لیے یہ کنڈیشن دوں گی. بٹ اٹ از ویری امپورٹنٹ, اگر یہ ختم ہو جائے گا, آپ بتائیے کہ جو پروونشل لیول پہ ہوتے ہیں جتنے بھی آپ کے اینٹی کرپشن ہے, یہ پروونشل حکومت کے انڈر ہوتے ہیں. دیٹ مینس دے آر ناٹ انڈیپینڈنٹ. اس لیے وہ اس کی کوئی وہ اس طرح کی اجازت داری نہیں ہے. دے ناٹ ویری اسٹرانگ ہوں گے کہ اپنی مرضی کا ڈیسیژن لے سکے. نہیں کریں گے وہ حکومت, اس کو جو حکومت ہے اس کو چینج کر دے گی, پروونشل گورنمنٹ کسی اور کو لے آئے گی اپنی مرضی کا. بٹ یہ ادارہ کم از کم ایسا تھا, لیکن اس کی چینج یہ کرنے کا طریقہ تھا کہ آپ گورنمنٹ اپوزیشن کی مرضی سے لگائیں, بجائے اس کے آپ یہ کریں آپ اس کو پبلک سروس کمیشن کے ذریعے یا جوڈیشل کمیشن کے ذریعے صحیح سوچ سمجھ کے اچھے چیئرمین نیب کو لگائیں جو کسی کے فیور میں نہ ہو, کسی کی آبلیگیشن میں نہ گورنمنٹ کے نہ اپوزیشن کے. آپ لگائیں تاکہ وہ کھل کے کام کرے, ایمانداری سے کرے, اور یہ بہت ضروری ہے. آنیسٹلی آئی فیل اس کو اس کو امپروو کریں بجائے اس کی آپ ونگ سلپ کر دیں. دیٹ آئی ڈونٹ ایگری ود. ٹھیک ہے. اچھا سعدیہ صاحبہ, واضح طور پر آپ نے اظہر صدیقی صاحب کی گفتگو بھی ملاحظہ کی ہوگی. یہ بتائیے گا, وہ تو کہہ رہے ہیں کہ جو آئین کا حال جو ہے وہ ابھی کیا جا رہا ہے یہ تو ڈکٹیٹر کے دور میں بھی نہیں ہوا, جبکہ آئین کی سب سے بڑی جو ہے وہ علمبردار پاکستان پیپلز پارٹی اپنے آپ کو کہتی ہے, جمہوریت کی سب سے بڑی علمبردار کہتی ہے. اس کے باوجود بھی آپ لوگ ساتھ دے رہے ہیں, یہ بات تھوڑی مضحکہ خیز لگتی ہے. دیکھیں جب یہ چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی اگر یہ کہتے ہیں کہ جی ہم آئین کی شکل بگاڑ نہیں, 27ویں آئینی ترمیم کو اگر پبلک ڈیبیٹ کے لیے کھولا تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے کھولا. اس کے بعد ہم نے اپنی سی سی میں اس کو ڈسکس کیا. اس میں NFC کے بارے میں بھی امینڈمنٹس تھیں جس کو پاکستان پیپلز پارٹی نے مکمل طور پر ریجیکٹ کیا. 18ویں آئینی ترمیم جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ہی کی تھی اور بہت تمام پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ مل کر کنسنسس ہے, اس کو بھی امینڈ کرنے کے لیے آپ نے اگر وہ آپ نے ٹویٹ دیکھا ہے تو اس میں لکھا تھا کہ چیئرمین نے اس میں لکھا تھا کہ پاپولیشن اور ایجوکیشن کا اس میں ذکر تھا کہ جی وہ گورنمنٹ چاہتی ہے کہ وہ فیڈرل گورنمنٹ کو واپس کیے جائیں. صحیح. لیکن مکمل طور پر ہم نے اس کو ریجیکٹ کیا. پاکستان پیپلز پارٹی کی سی سی نے مکمل طور پر ریجیکٹ کیا. جو شہید ذوالفقار علی بھٹو 1973 میں اس ملک کو متفقہ آئین دے کے گئے تھے, جن کو 2 ڈکٹیٹروں نے جس کا حشر نشر کیا تھا, وہ پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب تھے جنہوں نے آ کے 18ویں ترمیم کی, پاکستان کے صوبوں کو اختیار دیا, اور پریزیڈنٹ آصف علی زرداری تھے جنہوں نے اس ملک میں NFC کروایا. تو پاکستان پیپلز پارٹی ہمیشہ جو آئین شہید ذوالفقار علی بھٹو نے دیا ہے ہم اس کے ساتھ کھڑے. ایسی کوئی چیز اس آئین میں نہیں کی جا رہی. جہاں تک اب اگر لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی پریزیڈنٹ آصف علی زرداری کو استثنا دی جا رہی ہے, تو دیکھیں پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب اپنی سزائیں بھی کاٹ چکے ہیں, کورٹوں کا سامنا بھی کر چکے ہیں. یہ جو اگر تو صوبائی خود مختاری پر سعدیہ صاحبہ واضح طور پر پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ سٹانس سے سمجھا جا سکتا ہے کہ کچھ بھی ہو جائے اس شک کے اوپر کمپرومائز نہیں ہو سکتا. نہیں جی بالکل اس شک پہ کمپرومائز نہیں ہوگا. پاکستان پیپلز پارٹی کی سی سی نے اس کو ریجیکٹ کیا ہے. چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب نے اس کو ریجیکٹ کیا ہے. جو اختیارات 18ویں, ٹھیک ہے ڈیولیوشن پوری طرح سے نہیں ہوا ہے, آج بھی 18 وزارتیں ہونی چاہیے فیڈریشن میں, وہ نہیں ہے. اس کو پورا کرنے کی ہم ایز پولیٹیکل فورس کوشش کر رہے ہیں. صوبوں میں تھوڑی کیپیسٹی کی پرابلم ہے, اس کو دور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اور کل بھی چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی نے کہا ہے کہ وہ اس بات پہ بحث کر سکتے ہیں کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ NFC میں صوبے مضبوط ہو گئے ہیں, وفاق کمزور ہو گیا, انہوں نے کہا میں بحث کر سکتا ہوں, میں دلائل دے سکتا ہوں کہ فیڈریشن کے جو ادارے ہیں وہ اپنا کام پورا نہیں کر رہے, اس لیے فیڈریشن کو یہ پرابلم ہے.
صوبوں کی طرف سے یہ پرابلم نہیں ہے. تو ہم صوبائی خود مختاری NFC 18ویں آئینی ترمیم کے شکوں میں جو ہم نے خود کی ہیں اس میں کوئی تبدیلی نہیں آئے گی، نہ پیپلز پارٹی آنے دے گی. ہم بالکل اس بات پہ قائم ہیں. اور دوسری بات یہ کہ اگر جنرل عاصم منیر صاحب کی بات کی جائے تو وہ بالکل ان کو اس وقت کانسٹیٹیوشنل کور دیا جا رہا ہے ان کی پوزیشن کو، ناٹ جب تک وہ آفس میں ہیں. ہم کانسٹیٹیوشنل کور دے رہے ہیں آرمڈ فورسز کو، FM کو، جو فیلڈ مارشل کیا آفس ہے جو اعزازی تھا اس کو کور دے رہے ہیں. اس سے کوئی کسی اور جہاں تک عدالتوں کی بات ہے، انصاف کی بات ہے، تو اتنا بڑا انصاف ملتا تھا کہ 200 مقدموں میں ضمانت ہو جاتی تھی جس کی FIR نہیں بھی کٹتی تھی. میں نے اور آپ نے وہ بھی عدالتیں دیکھی ہیں. مجھے وہ وقت بھی یاد ہے کہ پریزیڈنٹ آصف علی زرداری اور میڈم فریال تالپور کی بیل بیفور اریسٹ تھی اور آج کے موجودہ ججز نے وہ ریجیکٹ کی تھی. ہم کورٹوں میں جاتے تھے، ہیلتھ ایشو تھے، پریزیڈنٹ کے لیے اجازت لینے کہ جی ہمیں یہ چیزیں ان کو میڈیکل کی دوائیاں یہ فیسلٹیز پرووائڈ کرنی ہے، کورٹ آرڈر کرتی تھی. لیکن اور جہاں تک نیب کی بات کی جا رہی ہے، نیب نے کب صحیح کام کیا ہے؟ نیب واز آلویز یوزڈ ایز اے ٹول اگینسٹ پالیٹیشنز. ایک بریک کی طرف جائیں گے، بریک کے بعد پروگرام کو یہیں سے کنٹینیو کریں.